अच्छा जी, ब्लू पॉटरी, मुल्तान इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लू पॉटरी आए हम लोग। ये एक यही असासा बचा है ब्लू पॉटरी का, बाकी तो हमें कहीं नहीं मिला मुल्तान में। अंदर देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आज हम ब्लू पॉटरी इंस्टीट्यूट ऑफ मुल्तान में हैं और यहाँ पर हम लोग आए हुए हैं शॉपिंग के लिए। ब्लू पॉटरी की फैक्ट्री भी है यहाँ पे और मोहम्मद ज़हीर जो है यहाँ के इंचार्ज हैं, तो ये थोड़ा सा बताएंगे कि ब्लू पॉटरी की क्या हिस्ट्री है, क्या क्या आइटम होते हैं, कैसे बनते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। हमारा ब्लू पॉटरी जो है मुल्तान, ये मुल्तान की सकाफत है सर। इसमें आपको हमारे पास मुख्तलिफ आइटम्स में मिल जाएंगे। इसमें डिनर सेट होता है, टी सेट होता है, वाटर सेट, सूप सेट, डेकोरेशन में भी सामान होता है सर। सही है। वो कस्टमर के होता है कि जो हमें आप ऑर्डर देते हैं उस हिसाब से हम आपको चीज़ बनाकर तैयार करते हैं। सही। इसमें हर डिज़ाइन मुख्तलिफ होता है। सही। जो डिज़ाइन आप पसंद करते हैं हम आपको पसंद पर वो चीज़ बनाते हैं। यानी कि जो डिज़ाइन बोलेंगे, जिस चीज़ में बोलेंगे आप वो बना देंगे। कितना टाइम लगता है उसमें? सर इसमें तकरीबन 3 से 4 हफ्ते लग जाते हैं। 3 से 4 हफ्ते? जी सर। यानी कि मेहनत तलब काम है ये? जी सर, ये टोटली हैंडमेड काम है। अच्छा, सही है। और ये पक्का होता है यानी कि लॉन्ग लास्टिंग होता है? ये सर 1250 टेम्परेचर पर पकता है हमारा सामान। अच्छा। सही है। इसको अगर आप 10 साल के लिए भी धूप पर भी रख देंगे किसी चीज़ पर, हाँ, इसका कलर नहीं ख़राब होगा। वेरी गुड। चलिए ज़रा थोड़े से आइटम हमें दिखाएं ज़रा क्या है। सर ये हमारा टी शर्ट है, इसमें 15 पीस होते हैं सर। वाट टी पार्ट होता है, मिल्क पार्ट, शुगर पार्ट, 6 कप होते हैं और 6 सासर होते हैं। ठीक है। ये 4800 का है सर। ये वाटर सेट आ जाता है, ये 7 पीस का है सर। सही है। ठीक है। ये 3000 का है सर। इसके अलावा ये हमारे पास डिनर सेट है, डिनर सेट में 56 पीस होते हैं। ठीक है। ये 27700 में बनता है। 27700? जी सर। इसमें ये अभी आप देखें वहाँ पर कलर दो हैं, तीसरा ये कलर है। अब ये कलर आप जैसे जैसे आगे जाएंगे हर कलर डिफरेंट होगा। सही। आपको जो कलर पसंद आएगा हम उसके में आपको चीज़ बना कर देंगे। चलिए, वेरी गुड। और भी आपके पास गमले वगैरह और चीज़ें हैं? जी सर। अगर कोई डिज़ाइन देंगे तो वो भी बना देंगे? बिल्कुल सर, बन जाएगा। अच्छा। लेकिन उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है। थोड़ा टाइम, क्योंकि जो डिज़ाइन आप हमें देंगे उसमें हमारा थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, क्योंकि वो नया होगा बनाने में, वो डाई वगैरह का भी होगा चक्कर है बनाने का। सही। चलें, हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें देख रहे हैं यहाँ पे, जो कि वॉल हैंगिंग भी हैं और प्लांटर्स भी हैं और जार्स भी हैं। ये बड़े अच्छे से छोटे से फ़ोटो फ्रेम्स भी हैं इनके पास, तो बड़ा अच्छा सेटअप है यहाँ पे। आप लोग ज़रूर आएँ यहाँ पे और हमारी सकाफत को प्रमोट करें। और ये पहले बहुत ज़्यादा होता था मुल्तान में, अब काफ़ी लिमिटेड हो गया, लेकिन अच्छा है गवर्नमेंट लेवल पे, गवर्नमेंट लेवल पे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है इसको सपोर्ट करती है। और स्टूडेंट्स बनाते हैं इसको ना? नहीं, स्टूडेंट्स नहीं बनाते, स्टूडेंट्स नहीं बना सकते। अच्छा, स्टूडेंट्स का बना हुआ हम बेच नहीं सकते।
फिर अपनी भी शॉप खोल सकता है या अपना भी काम कर सकता है? अपना खोल सकता है, अपना काम कर सकता है उसकी अपनी। इसकी क्या 6 महीने का कोर्स है? ये 6 महीने का कोर्स होता है। और ये कितने का होता है? ये सर 6 मंथ का कोर्स होता है। हाँ, इसमें आपको ये हम काशी सिखाएंगे, इसके ऊपर जो काम हुआ होता है ना बर्तनों पर। नहीं, इसके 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 वो प्राइस क्या है, कितने का कोर्स है ये? सर फ्री है। अच्छा, फ्री है? बिल्कुल फ्री है सर। वाह, ये बात पाकिस्तान में पहली चीज फ्री है। क्योंकि पहले हमारे पास जो होता था, जो कोर्स में हम वजीफा देते थे बच्चियों को। हाँ, अभी गवर्नमेंट ने ऐलान किया है कि जो भी बच्चे यहाँ पर सीखेगा उसको हम जो कार्ड देंगे ना यहाँ, उस कार्ड की बदौलत उसे 1 लाख से 50 लाख तक वो कर्जा ले सकता है। अच्छा, यानी कि सीखे भी और फिर वो एलिजिबल होगा कर्जे के लिए भी? बिल्कुल, सिर्फ उस कार्ड के। तो ये तो बड़ा अच्छा एग्ज़ाम है। ये इस हुकूमत देंगे या पिछली हुकूमत? नहीं सर, ये इस हुकूमत ने ऐलान किया। अच्छा अच्छा अच्छा, तो अभी हमारी इंशाल्लाह 1 जनवरी से क्लासेस शुरू हो रही है। अच्छा, 1 जनवरी से? जी सर। चले जी, आप लोगों ने सबने सुन लिया, तो 1 जनवरी से यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। टोटली फ्री आपको जो है ना ये बनाना सिखाएंगे। तो और आप लोग फिर एलिजिबल होंगे, जो पंजाब के लोग हैं वो एलिजिबल होंगे, इसको कर्ज़ा आपको मिल सकता है, आप अपनी कारोबार कर सकते हैं, एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। तो अच्छा एग्ज़ाम है और ये हुआ है इमरान खान की हुकूमत में। तो थैंक यू। अभी हम लोग ब्लू पॉटरी मुल्तान इंस्टीट्यूट में है और यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में हमारे साथ कसूरी साहब हैं, तो वो बाकी हमारी डिटेल बताएंगे इस पूरे प्रोसेस की। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ये ठीक ठाक, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, ऐसा है कि ये जो जहाँ हम खड़े हैं इस वक्त, ये हमारा स्टार्ट यहाँ से होता है। एक्चुअली तो हमारी 2 जगह होती है जहाँ से हम स्टार्ट लेते हैं। एक होती है हमारी मोल्डिंग एंड माल्डिंग, जिससे हमने काम शुरू करना था। जैसे कोई भी किसी भी कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट होती है, है। मेरी ये चीज़ है, मेरी चीज़ है, हम उस पर से काम शुरू करते हैं कि हमने उसका मॉडल बनाना, मोल्ड बनना, वो सारा काम उधर से शुरू होता है। दूसरा स्टेप हमारा होता है इधर का, जहाँ से हमने लिक्विड वगैरह तैयार करना होता है। यदि आप मशीनें देख रहे हैं आपके सामने, ये मुख्तलिफ किस्म का लिक्विड तैयार हो रहा है, मटीरियल तैयार हो रहा है। अच्छा, मिट्टी कौन सी इस्तेमाल होती है? ये हमारे पास होती है सिंध के लिए होती है। अच्छा, और स्वाद के लिए इस्तेमाल होती है और चाइना के लिए इस्तेमाल होती है। अच्छा, फिर इसमें क्वार्ट्ज होता है, फिर स्पार होता है, ऐसे मुख्तलिफ मिक्स करके। हाँ जी। अच्छा अच्छा, वो उनको करके, तो ये हमारा जो फार्मूला एक होता है बकायदा, जिसमें हमें सिंध के लिए कितनी डालनी है, फिर स्पार है, क्वार्ट्ज है, इन चीज़ों का हम। वो जो टर्की की भी जो बनती है प्लेटें, उससे इसका कितना क्या डिफरेंस है? एक्चुअली तुर्की की जो होती हैं वो तुर्किश के डिज़ाइन है, उनका क्ले एक ही होती है हमारी। क्ले एक ही होती है। लेकिन उनकी जो डिज़ाइनिंग है वो उनकी लैदा से है। सही। हमारे पास अलहमदिल्ला वो भी शुरू हमने की हुई है। अच्छा, वो भी डिज़ाइन बनते हैं, बल्कि हमने पिछले दिनों में कुछ सामान भेजा भी है उधर। अच्छा, मस्जिदों के लिए यहाँ पर टाइल बन कर गई है जो हमने यहाँ से उधर भेजवाई है। सही सही। तो ये यहाँ पे सारा आप देख रहे हैं कि ये आप देख रहे हैं इसका काम है हमारा, जो शीशा प्लेट तैयार हो रहा है, शीशा तैयार हो रहा है, तो हम उसके ऊपर चढ़ाते हैं। अच्छा अच्छा, कलर तैयार हो रहे हैं। सही है। वो छोटी मशीन कलर तैयार होती है। ये जो मशीन है इसका काम है कि ये जो हम क्रॉकरी जितनी तैयार करते हैं, जैसे डिनर प्लेट, हाफ प्लेट, क्वार्टर कप, सासर वगैरह, ये हमें इसकी वो चीज़ प्रोवाइड करती है। अच्छा। ये रूले से बन के निकलते हैं। अच्छा, इनको हम फिल्टर करते हैं, फिर इनको हम आगे क्रॉकरी की तरफ ले जाते हैं। चले आगे, हमारा यहाँ से जो लिक्विड होता है वो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे मोल्डों में कास्टिंग हो रही है। सही।
یہ نکل کے یہاں سے کتنا ٹائم اس کو لگتا ہے؟ ٹائم یہاں پہ تقریباً ایک منٹ میں ایک چیز تیار ہوتی ہے. یہ پوٹ کا ہے. جی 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 پوٹ ہے یہ, اس کا ٹپ کی ڈائی ہے. اس کے اندر ہم جب ڈالیں گے, اس کے اندر ہم وہ رکھیں گے, یہ اوپر سے آئے گی, یہ ساتھ ساتھ کپ تیار ہوتے جائیں گے. یہ کپ کی لگی ہوئی ہے, صحیح ہے. اس طرح وہ ڈنر پلیٹ کی لگی ہوئی ہے. ہاں ہاں یہ دیکھیں ڈنر پلیٹ تیار کی ہوئی ہے. ہاں ہاں اوکے. ساتھ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ انہوں نے تیار کی ہوئی ہے. یہ ڈنر پلیٹ کا سارا کام ہے, یہ چلتی ہے. اس کا کام ڈنر پلیٹ, ہاف پلیٹ, کوارٹر, یہ سب تیار اس نے کرنا ہے. یہ سوکھنے میں کتنا ٹائم لیتا ہے؟ سوکھنے میں آپ آج سوکھ رہی ہیں, گرمی میں تو اس کو تقریباً جسٹ چاہیے ہوتے ہیں 15 سے 20 منٹ, آدھا گھنٹہ. اچھا. لیکن سردیوں میں یہ پورا دن لے گیا, اگلے دن جا کے بھی یہ کلیئر ہوگی. اوکے. اس کے بعد پھر اس کو نکالیں گے. پھر اس کو اب جیسے اس میں یہ تھوڑی سی, نہیں نہیں اس کو تو ابھی آپ ویل پہ جانا نا. اچھا اچھا اچھا. اچھا پانی کا سلسلہ اس کا کہنا, یہ دیکھیں پانی لگے گا اس کو, اس کے وہ سیڈے بن رہی ہیں بریڈ کے ساتھ, اس کی فنشنگ آئے گی. یہ ہینڈ فنشنگ, یہ ویل فنشنگ میں آپ کھڑے ہوئے ہیں. یہ اس کا کام ویل کے اوپر کام کرنا ہے. یہ جسٹ فارم اور واٹر سے اس کو ہم صاف کریں گے, اس کی ملائمیت آئے گی اور یہ چیز کلیئر ہوتی جائے گی. یہ دیکھ رہے ہیں یہ انہوں نے لگایا ہے. ابھی انہوں نے پانی لگانا ہے, لائٹ نہیں ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں جب ہماری تیار ہوئی. یہ دیکھیں یہ سیزن ہوئی ہوئی ہے. وہ رف سی تھی, اب یہ پانی لگا کے انہوں نے اس کو کلیئر کیا. صحیح. اسی طرح پھر اس کو ہم, یہ خشک ہوتی ہے. خشک کرنے کے بعد ان کو کاشی گھر کے پاس بھیج دیا جائے. اس کا یہ مراحل یہیں ختم ہو جاتا ہے. یہ پانی لگنے کے بعد کاشی گھر کے پاس جاتا ہے. صحیح. لیکن جو چیز ہمارا لیکوڈ ہے جس سے ہم ڈیکوریشن تیار کرتے ہیں, اس کا کافی اس کے وہ ہے مراحل. صحیح. ویسے یہ دیکھیں میں نے بتایا تھا وہاں پہ ایک بات جو چل رہی تھی کہ جو ہماری بار مل رہے ہیں جس میں ہم وہ لیکوڈ تیار کرتے ہیں, جو کلے استعمال کرتے ہیں بناتے ہیں, یہ دیکھیں وہ وہی کلے ہے جو بھی آپ کے سامنے یہ ڈال رہا ہے مولڈ کے اندر. یہ کیا بن رہا ہے؟ پلاسٹر آف پیرس کی ڈھائی ہیں. جو مولڈ ہے یہ پلاسٹر آف پیرس کے ہیں, لیکن یہ اس کے اندر کلے استعمال کر رہے ہیں. سیٹ کلے, فیلسپار, کوارٹز, جو میں نے مجموعہ آپ کو بتایا تھا جس سے تیار ہوتا ہے. یہ بھی بن گیا ہے. اس کو فل کریں گے, پھر اس کے بعد اس کو دوبارہ آدھے گھنٹے کے بعد کلٹی واپس کر دیں گے. جو چیز ہمیں چاہیے وہ اس کے ساتھ چپک جائے گی اور باقی مواد اس کا باہر آ جائے گا. صحیح ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ کوئی کلٹی ہونے والا ہے پیس ہے؟ ادھر آ جائے, آگے آ جائے. کیا ہے کلٹی ہونا والا؟ ادھر آئے جی. ہاں یہ دیکھیں, اس کو ہم نے فل کیا تھا. ٹھیک ہے. وہ جتنا لیکوڈ تھا ہم نے اس میں ڈال دیا تھا, یہ فل کیا ہوا تھا. اب یہ اس کو دوبارہ اس کے اندر, یہ اس نے اپنے ساتھ ایک جھلی سی بنا لی ہوئی ہے. یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ اس کے ساتھ چپکی رہے گی پوری اندر سے, لیکن ہول اس کا ایز اٹ باہر آ جائے گا. کریں اس کو ادھر آ جائے. یہ دیکھیں بیٹے, ہاتھ اٹھا دے ذرا. وہ یہ دیکھیں جی, وہ خالی ہوتا جا رہا اندر سے. وہ جھلی ساتھ اس کے لگ گئی ہوئی ہے. یہ پیس بن چکا. یہ ہاں, یہ سائڈوں میں اس کا پیس بن چکا ہوا ہے. میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں بنا ہوا پیس یہ کیسے ہے. کتنے پیار کی ہے. یہ دیکھیں جی, یہ آ گیا پیس. یہ اسی کے اوپر جو پیس انہوں نے کیا ہے, یہ پیس ہے. یہ بیسیکلی جلی آپ اس کو بول رہے تھے نا, یہ بن گئی نا, اس کے اندر سے سلپ ساری باہر آ گئی. صحیح. وہ میں نے اسے سر یہ اس کے ساتھ. تو یہ آپ کی ٹائمنگ ہوتی ہوگی کہ کتنے ٹائم میں اس کو نکالنا ہے نا؟ یہ تو اب دو دن لے لیتے ہیں سردیوں میں. گرمی میں ایسا تھا کہ جو صبح آپ کریں گے وہ آپ کو شام کو نکالنا پڑے گا, ورنہ یہ ٹوٹ جائے گا. لیکن سردیوں میں دو دو دن یہ مولڈوں میں پڑے رہتے ہیں, خشک نہیں ہوتے. صحیح صحیح. اس میں ہمارے مولڈوں کو تو نقصان پہنچتا ہے کہ پانی میں یہ پھر پھیلتا جاتا ہے پانی. یہ زیادہ جلد, ہاں یہ پلاسٹر آف پیرس کا ہے, ساتھ ساتھ یہ پانی بھی اس کو وہ خشک کر رہا ہوتا ہے. یہ دیکھیں یہ ہینڈ فنیشنگ ہو رہی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں. جو اس کے بعد یہ ہینڈ فنیشنگ چلا جاتا ہے, یہ جسٹ پانی اور فارم سے یہ اس کو کر رہے ہیں. یہ تو اس میں پلاسٹر آف پیرس تو نہیں ہوتا؟ نہیں نہیں, یہ تو کلے. میں نے بتایا نا آپ کو پلاسٹر آف پیرس جسٹ ڈائی ہے ہماری. جو مولڈ ہے وہ پلاسٹر آف پیرس کی ہے. جو استعمال کر رہے ہیں وہ ہمارا وہ کلے ہے ہماری.
سلک کے لیے ہے، سواد کے لیے ہے، چائنا کے لیے ہے، پھر سوار کوارٹز۔ تو یہ جو آپ نے پروسیس پورا بتایا ہے یہ شروع سے ابھی تک یہی چل رہا ہے؟ جی وہی چل رہا ہے۔ اچھا، اور اس کی ہسٹری تھوڑی سی بتائیں گے کہ یہ ایکچولی جو سننے میں یہی ہے کہ محمد بن قاسم جب آیا وہ تو اپنے ساتھ جو لوگ لے کر آیا تھا وہ کاشی وغیرہ کا کام کرتے تھے۔ ہاں، لیکن اگر تاریخ دیکھی جائے تو آپ دیکھیں جیسے یہ بہت ذکریہ کا مزار ہے، یہ اور مزار ہے، یہاں پہ جو ٹہلے اور جو کام ہوا وہ تو ہمیں لگتا ہے کہ اس سے بھی پرانا کام ہے۔ ہاں بالکل، لوگ محمد بن قاسم کا نام لیتے ہیں لیکن ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ پھر یہ تو اس سے پرانے ہمارے پاس یہ دربار بنے ہوئے ہیں۔ ہاں، تو ان کے اوپر جو کام ہوا ہوا ہے کاشی کا یا نقاشی کا، ہاں بڑا پرانا کام ہے۔ لیکن یہ ہے پرشین؟ جی جی، وہ تو ظاہر بات ہے پرشین کام جو ہے۔ اچھا، ان کو پھر کاشی گھر کے پاس بھیج دیا جائے گا، آئیں میں آپ کو دکھاؤں۔ لیکن ایکچولی تو ہمارا مختلف کام ہے، کٹائیوں کا کام ہے، پھر ہوتے ہوئے اب یہ کاشی گھر کے پاس چلا جائے گا۔ چل بیٹھا اتر یہ تو بیٹھے ہیں۔ بچوں کو بھی لانا چاہیے۔ ہاں بند ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ ہمارے سواد شفیق صاحب ہیں، یہ تقریباً 28-30 سال سے ہمارے پاس کام کر رہے ہیں۔ یہ ان کا بیٹا ہے، یہ ان کا شاگرد بیٹھا ہوا ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ تقریباً کافی 28 سال سے ہمارے پاس کر رہے ہیں کام اسی چیز کا۔ ماشاء اللہ، بڑی آپ نے خدمت کی۔ اس کا بیٹا ہے، یہ فائن آرٹ کا کام ماشاء اللہ یہاں پہ کرتا ہے، اور بڑا اس کا لال اعلیٰ قسم کا فائن آرٹ کا کام ہے۔ وہ چیزیں ہمارے پاس نہیں پڑی ہوئی، یہ پڑے ہوئے پیچھے۔ ہاں یہ شفیق صاحب، تھوڑا سا یہ بتائیں کہ میں نے ابھی ان سے پوچھا تھا قصوری صاحب سے کہ یہ اس کا ہمارے آرٹ کا اور ٹرکش آرٹ سے فرق کتنا ہے؟ ٹرکش آرٹ میں سمجھا نہیں آپ۔ یہ جو ترکی کا جو ہم نے ترکی میں بنا کے بھیجی تھی، ان کے جو ڈارک کلر ہوتے ہیں، جو لمبے لمبے جیسے ہم بھی بناتے ہیں، ان کا کام جو کرتے ہیں، ترکش کے جو ڈیزائن نہیں، جیسے ہم نے پچھلے دنوں سیمپل تیار کیے تھے۔ اچھا اچھا، وہ پہلے جی سر، تو وہ لوگ بھی تو یہی کام کرتے ہیں؟ نہیں، ترکی والے کافی فرق ہے۔ ہمارا جو کام ہے نا، ہمارا ملتان انسٹیٹیوٹ میں آ جاتا ہے، ہمارا کلچر جو ہے نا قدیمی ہے۔ صحیح ہے۔ اس میں ہمارے جو کلر ہیں وہ دو کلر ہیں ہمارے، بلیو اور فروزی کلر۔ ہاں، یہ دونوں کلر ہمارے ملتان کے ٹاپ کلر ہوتے ہیں، ان کے ٹھنڈے کلر، ان کے ملٹی کلر ڈفرینٹ ہے۔ ڈیزائننگ ان کی ہمارے مل جاتی جا کے، ہاں، لیکن ان کی آپ، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ان کے کلر بہت سارے ہیں۔ صحیح ہے، ہمارے جو کلر ہیں ایکچولی جو ہم نے یوز کر رہے ہیں، ہمارے پاس بلو اور یہ اسکائی بلو ہے، لیکن ان کے ملٹی کلر بہت آ جاتے ہیں، جیسے ریڈ، لیکن ہم بھی ہمارے بھی اب کلر وہی سارے آ چکے ہوئے ہیں۔ کلر کو حوالے سے سمجھنا، وہ کلروں میں کلر نکالتے ہیں تو وہ کلر زیادہ اور جاتے ہیں۔ ہمارے کلر جو ہے جو بیسکلی چل رہے ہیں وہی ہیں پہلے والے، اور اس میں جدت کافی آ چکی ہے ہمارے یہاں پہلے سے بہت۔ سب سے جو بڑی بات ہے جی، دیکھیں ہمارا کوئی پیپر نہیں ہوتا، کوئی بٹر پیپر یوز نہیں کیا جاتا، کوئی پینسل استعمال نہیں کی جاتی۔ جو بتانے کی بات ہے، یہ دیکھیں جو پھول بن رہا ہے یہ ہاتھ سے بن رہا ہے ڈائریکٹ، کوئی اس میں آپ کو بٹر پیپر، کوئی پینسل، کوئی اس میں ایسی چیز نہیں رہنمائی کے لیے کہ آپ اس کے اوپر پھول بنانے، نیچے آپ کو چھاپا لگائیں گے۔ یہ جو چیز ہونی ہے ڈائریکٹ ہی بننی ہے، پتا ہو، ٹہنی ہو، پھول ہو، ہر چیز اوریجنل ہاتھ سے یہ دیکھیں۔ اور اس میں جو ہے وہ، اور اس میں جو ایرر کے کوئی چانس نہیں ہے۔ جو قلم ہے وہ ہماری گلہری کی پوچھ، بازار کا برش ہمیں کوئی بھی کام نہیں دیتا، یعنی کہ یہ بازاری برش بھی اس میں کام نہیں آ سکتا۔ یہ ہمارے پاس جو ہوتے ہیں جی کلر کوارٹز ہوتا ہے، یہ باہر سے امپورٹ کیا جاتا ہے۔ ایکچولی یہ جو آپ کو بلیک نظر آ رہا ہے، اس کو فائرنگ کے جب ہم تو فائر کریں گے تو یہ بلو کلر اختیار کر جائے گا۔ اچھا، جو آپ کو بلیک سارا نظر جتنا آ رہا ہے، یہ فائرنگ کے بعد اس میں بلو کلر بننا ہے۔ اچھا، یہ خاص کلر ہے ہمارے سامنے، یہ بلیک جو ہے یہ بلو بن جائے گا۔ جی بن جائے گا، بٹ یہ ہمارے ٹیمپریچر جو اس کا ہوتا ہے 1200-1250°C۔ ہاں ہاں، اس میں یہ کلر جو ہے یہ جا کے وہاں پہ یہ اپنی شیپ چینج کر سکتا۔ اوکے، یہ بلو سے، یہ بلیک سے بلو ہو جائے۔ یار یہ تو سی کیڑا بنا رہے جی، کوئی آرڈر سی ہے نا؟ ڈنر سیٹ ہے میرے پاس، آرڈر بھی میں نے تو ڈنر سیٹ کیسے ہوندا نا، کچھ چنگا بڑھیا بنا دے، میں چار دے رہا ڈنر سیٹ، اور تو نا دو ہاتھی والا ٹی سیٹ بنا دے یار، اس کا بھی کافی آیا سی۔ السلام علیکم، آپ کیا کلر بنا رہے ہو؟ جی گرینڈنگ کر رہے ہیں کلر۔ اچھا،
جار میں گرینڈ ملتا ہے ہمیں لیکن پھر بھی تھوڑا سا کھرل میں اس کو کرنا پڑتا ہے. چلو ٹھیک ہے یہ تیرا وہ کام ہو رہا ہے نا یہ دیکھیں سارا گرینڈنگ کر رہا ہے کوئی بنا رہا ہے اس میں رنگ بھر رہا ہے وہ دیکھے وہ رنگ بھرے جا رہے ہیں تو یہ کلر جو ہے وہ ڈفرینٹ نہیں ہو جاتا کبھی اگر مکسنگ کرتے ہیں تو نہیں مکسنگ کرتے ہی نہیں اچھا مکسنگ کرتے ہی نہیں ہمارے سارے کلر لیدر رہتا سی صحیح ہے صرف واحد کلر یہ کوارٹز ہے جس کے اوپر بھی اس کو چڑھا دیں گے یہ اپنا کلر اس کے اوپر کر لے گا دوسرے کو ختم کر دے گا باقی دوسرے کلر ایک دوسرے کو سبقت نہیں لے سکتے صرف یہ کلر ہے جو سب کو ماسٹر ہے اس کو اگر میں کوارٹز کسی بھی کلر کے اوپر لگاؤں گا نا یہ اس کو ختم کر دے گا یہ صرف اپنا ہی رنگ دکھائے گا کہ میں ہوں اس کے اوپر خاص بات یہ واحد چیز ہے جو پتھر یہ پتھر ہے یہ اس کی یہ سب سے بڑی چیز ہے کہ یہ ہر چیز کو سکب لے جاتا ہے باقی سب کو لوگوں کو ختم کر دیتا ہے جی یہ فائنل دکھائی میں نے یہ ہاں یہ دیکھا ہی ہے یہ ہاتھی ایلیفنٹ وغیرہ کچے لے چلو نہیں یہ ریڈی ہے جی ابھی نہیں ابھی نہیں چلیں گے اسی طرح ان کو پھر ہم گلیزنگ اوپر لے جاتے ہیں صحیح شیشہ ایکچولی کیا مٹیریل ہوتا ہے شیشہ ہی ہوتا ہے شیشہ ہوتا ہے اس کا بھی وہ خرچ پانچ دو آٹھ سو اچھا وہ بھی فارمولا وہی ہے فیلس بار اس میں بھی استعمال ہوتا ہے کوارٹز استعمال ہوتا ہے اور کچھ کلے بھی استعمال کرتے ہیں اس میں اچھا پھر جو شیشہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہے جو شیشہ یہ دیکھیں ایک پیس کر کے دکھاؤ یہ دیکھیں یہ سارا چڑھا اس کے اوپر شیشہ ہی چڑھا وہ جو بنا رہے تھے وہ ہم ان کے پاس لے کر آئے انہوں نے شیشے کی لیئر اس کے اوپر چڑھا دی ہوئی اس کے نیچے پھول ہے سارے یہ دیکھیں نا اچھا نظر آ رہے ہیں یہ تو انہوں نے تو کلر کیا تھا انہوں نے کلر کیا ہم نے اس کے اوپر شیشے کی لیئر چڑھا دی اس کے اوپر یہ تو بالکل وہ ہو گیا بلینک ہو گیا ہاں جی ہو گیا نا جب ہم اس کو فائر کریں گے تو یہ پھول بن کے ابھر آئیں گے پھر اس کی فنشنگ آ جائے گی یہ دیکھیں نا یہ شیشہ پڑا ہوا ہے اس میں ہم نے اسے ڈپ کر دیتے ہیں اچھا اوکے اس پیس کو پکڑا اس کے اندر ڈپ کیا یہ فوری اپنی تہہ چڑھا دیتا ہے اس کے اوپر ٹھیک ہے جب پکڑ نکلے گا تو یہ دیکھیں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس پہ ابھی شیشہ نہیں ہے اور جب اس پہ شیشہ کریں گے تو پھر یہ پوزیشن میں آ جائے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر اس پوزیشن میں آ جائے گا کلر شیشے کے نا اندر ہوتے ہیں اندر ہے کلر اندر ہے صحیح ہے تو اندر سے اس وجہ سے خراب بھی نہیں ہوتے پھر اس کو بیک کرتے ہیں اس کو یہاں سے اٹھاتے ہیں پھر بھٹی کے اندر لگا دیتے ہیں پھر اس کو بند کر دیتے ہیں یہ تقریباً پھر کوئی ہماری 13-14 گھنٹے بھٹی ہم چلاتے ہیں فائر کرتے ہیں 1250 ٹمپریچر ہمارا ہوتا ہے پھر اس کو تقریباً 16-17 گھنٹے کے بعد ہم اس کو ٹھنڈا کرتے ہیں تاکہ جو اس کا ہیٹ لیول واپس آئے تاکہ ٹھنڈے ہونے کے بعد اس کو باہر نکال سکے پھر جب نکالتے ہیں تو پھر یہ چیزیں تیار ہوتی ہیں یہ جو ہے وہ مختلف اوون ہے ایک وہ بن رہا ہے ایک یہ اوون ہے ایک یہ اوون ہے اس کا جو کہ یہاں پہ سارا سامان ہے یہ تو گیس سے چل رہے ہیں پہلے تو اس سے کرتے ہوں گے گیس کا ہی ہوں گے نا کہ وہ کدھر ہے اس میں لے لو بلینک چاہیے تھے نا تمہیں جی سر یہ پھر ہمارا پروسیس لاسٹ پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے اس پہ آ کے ہمارا چلیے بہت شکریہ کشوری صاحب تھینک یو ویری مچ آپ نے کافی گائڈ کیا اور اس میں ابھی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سارے جو ہیں وہ کاریگر ہی ہیں اسٹوڈنٹس کا یہاں پر کوئی کام نہیں اسٹوڈنٹ کا کام ہے اسٹوڈنٹ ہمارے دوسرے شو بھی ہیں جہاں پہ ہماری بچیاں کام کرتی ہیں اچھا اور ان کو علیحدہ سے ہمارے کو دیا جاتا ہے اس کی کلاسیں ہیں صبح کے ابھی تو میرے حال میں شروع نہیں ہوا 23 کو ان کی شروع ہونی تھی ہاں آج ان کی شاید اگر 23 ہے تو آج ان کی اسٹارٹ تھی ہاں
ہماری ٹیپٹا کا ہنر مند نوجوان ہم ایک پروگرام شروع کر رہے ہیں, اس کے تحت ہماری مارننگ میں اور ایوننگ میں کلاسز شروع ہو رہی ہیں. 25-25 بچیوں کی کلاسیں ہیں. اچھا ہاں جی, وہ 23 اور 24 کو کلاسز شروع ہو رہی ہیں. صحیح ہے. اور ہمارا یہ آرٹ جو ہے وہ کہاں کہاں جاتا ہے, یعنی کہ اس کی ڈیمانڈ پاکستان الحمد للہ جی پوری دنیا میں ہے. پاکستان کے علاوہ پوری دنیا میں لوگ ہمارے پاس آتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ ہمارے شو روم پہ آپ نے دیکھا کہ جی سے لوگ آتے ہیں. جی جی, جو بھی کسی بھی ملک سے کوئی سفیر آتے ہیں یا مشیر آتے ہیں تو وہ ضرور جب ان کو پتہ چلتا ہے تو ہمارے پاس وہ کرتے ہیں آ کے یہاں. صحیح ہے. ہمارے پاس الحمد للہ مرون منٹن امریکن سفیر ہو گیا اور انڈونیشیا کا ہو گیا, چائنا کے ہو گئے, دوسرے ملکوں کے کافی ہمارے پاس لوگ یہاں پہ آئے ہیں اور جنہوں نے آ کے دیکھا. صحیح ہے. چلیں, ویری گڈ, تھینک یو ویری مچ. چلیں.